बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपका? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपनी जो किताब शुरू करेंगे वो उर्दू की किताब है, जो हमारी कौमी और मादरी ज़ुबान है, जो नॉर्मली ज़ुबान हम घरों में इस्तेमाल करते हैं। ये उर्दू ज़ुबान है और इसके हरूफ तहज्जी के बारे में हम इस किताब में सीखेंगे। तो आज का जो हमारा मौजू है वो है हरूफ तहज्जी का आगाज़, और जो ख़ास तौर पे हम जो हरूफ तहज्जी सीखेंगे वो है अलिफ। उसका तारुफ और उसकी पहचान हम कर सकेंगे। जो हमारा कलीदी जुज़ है वो है ज़ुबानो अदब। जिन जिन सलाहियतों को हम इंक्रीज़ करेंगे वो है सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। इस लेसन के बाद जिन कॉम्पिटेंसीज, जिन सलाहियतों को हम बढ़ाएंगे वो हैं सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। यानी कि इस लेक्चर में हम 4 अपनी सलाहियतों को बढ़ाएंगे। तो जो कुछ आपकी किताब का जो सफ़ा है वो इस तरह का है। तो जिस तरह मैं अपने पिछले लेक्चर में भी कहती हूँ, प्यारे बच्चों, आपने अपनी किताब को किस तरह हिफाजत से रखना है। आपने अपनी किताब को हमेशा हाथ धो के और खुश्क हाथों से पकड़ना है, और आपने कोशिश करनी है कि जब आप खाना खा रहे हों तो आपने चिकनाई वाले हाथ अपनी किताब पे नहीं लगाने, और आपने कोशिश करनी है कि जब आप पढ़ने बैठें तो आप अपने स्टडी टेबल पे और आपने ख़ास जगह मुख्तस की हो जहां आप बैठ के पढ़ें। तो आपने अपनी किताब के सफ़ों को भी फाड़ना नहीं है और उन्हें फोल्ड भी नहीं करना। तो आज के जो हमारे हासिलात ताल्लुम है, हरूफ तहज्जी और उनकी आवाज़ को पहचान सकें, किसी लफ्ज़ के शुरू, दरमियान और आखिर की आवाज़ को पहचान सकें, शुरू, दरमियान और आखिर की एक जैसी आवाज़ अशिया और अल्फाज की शनाख्त कर सकें, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ने की कोशिश कर सकें। तो प्यारे बच्चों, हमारा जो हरूफ तहज्जी है जिसको हम अलिफ कहते हैं, उसको आपने पहले उसकी आवाज़, फिर उसकी पहचान, फिर आपने उनके जो रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स हैं, जो ज़ख़ीरा अल्फाज हैं, वहाँ ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, और आखिर में आपने उन हरूफ तहज्जी को लिखने की प्रैक्टिस करनी है। तो प्यारे बच्चों, आपको इस तस्वीर में क्या नज़र आ रहा है? इस तस्वीर में तो एक अनार है। वेरी नाइस। तो चलें प्यारे बच्चों, अब मुझे बताएं अनार का रंग क्या है? अनार का तो लाल रंग है। तो आपको अनार खाना पसंद है? जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज करें कि आपको अनार खाना पसंद है या नहीं है। वैसे हमें फल खाने चाहिए जो हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो आपको ये दूसरा ऑब्जेक्ट क्या नज़र आ रहा है? ये तो अंगूर है। ये छोटे छोटे दाने होते हैं जो बहुत मीठे होते हैं। तो आप मुझे बता सकते हो कि इनका रंग क्या है? वेरी नाइस, ये तो सब्ज़ रंग के हैं। अच्छा जी, जो हमारे पहले ये जो 2 ऑब्जेक्ट थे, अनार और अंगूर, तो आपने इस पे गौर करना है कि ये जो अल्फाज जब शुरू हो रहे हैं तो ये अ की साउंड दे रहे हैं। अ किसकी साउंड देता है? अलिफ। अलिफ की जो आवाज़ है वो क्या है? अ अनार, अ अंगूर। तो आप मेरे पीछे पीछे पढ़ो, अ अनार, अ अंगूर। वेरी नाइस। तो अब हमने जो इब्तदाई आवाज़ है वो पढ़ ली। अब हमने देखना है कि अ किन किन ऑब्जेक्ट्स के दरमियानी अल्फाज में यूज़ होता है। जैसे आपको ये क्या नज़र आ रहा है? किताब। आपके भी हाथ में बहुत प्यारी किताब है। तो उस किताब को जब हम बोल रहे हैं किताब, तो किताब में जो आ की साउंड आ रही है वो दरमियान में यूज़ हो रहा है, किताब। इसी तरह ये बच्ची क्या कर रही है? ये अल्लाह पाक से दुआ मांग रही है। तो जब हम लफ्ज़ दुआ पढ़ते हैं या बोलते हैं तो इसके आखिर में आ की आवाज़ आती है, दुआ। तो हमने अभी जो पीछे सीखा उसको हम अगर रिकॉल करें तो अनार, अनार, इसके शुरू में ये आवाज़ इस्तेमाल हो रही है। अंगूर, अंगूर, ये भी शुरू में इस्तेमाल हो रही है। किताब, ये दरमियान में, अलिफ की जो आवाज़ है वो दरमियान में आ रही है।
اور جو آخر میں اس کی دعا لفظ ہے اس کے آخر میں جو آواز ہے وہ الف کی ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم نے ابھی جو لاسٹ ایکٹیویٹی کی اس میں ہم نے حروف تہجی کو جو جن جن الفاظ میں استعمال ہو رہا ہے ان کو سیکھا۔ وہ کیا ہے؟ انار، انار کے کس میں؟ شروع میں آواز آتی ہے، کتاب کے درمیان میں، اور دعا کے آخر میں۔ چلے ہم اب ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی کرتے ہیں۔ تو پہلے آپ مجھے یہ بتائیں، جب میں بول رہی ہوں انار، کیا بول رہی ہوں؟ انار بول رہی ہوں، تو آپ کو یہ کس طرح کس لفظ کی پوزیشن کیا ہے؟ شروع میں سنائی دے رہی ہے۔ تو آپ کو یہ کہاں شروع میں سنائی دے رہی ہے؟ یہاں۔ تو آپ اس والے باکس میں رنگ کریں گے۔ تو جب آپ کو کتاب سنائی دے رہی ہے تو کتاب درمیان میں سنائی دے رہی ہے، تو آپ درمیان والے باکس میں کلر کریں گے۔ اور جب دعا لفظ بول رہے ہیں تو یہی الف کی آواز آپ کو بالکل حرف کے آخر میں سنائی دے رہی ہے۔ تو اس طرح جو حروف تہجی الف ہے جس کی آواز ہے، تو ہم نے یہ جانا کہ وہ کن کن الفاظ کے سے شروع ہوتے ہیں، کن الفاظ کے درمیان میں آتے ہیں، اور کن الفاظ کے آخر میں آتے ہیں۔ تو اگر ہم تھوڑا سا اس کو زوم کریں تو جو حرف الف ہے حروف تہجی، اس کا جو نام ہے وہ کیا ہے؟ الف، اور اس کی جو آواز ہے وہ کیا ہے؟ اور اس کی جو مکمل شکل ہم لفظوں میں لکھیں گے، جس طرح ہم انڈا لکھ رہے ہیں تو یہ اس کے شروع میں آ رہی ہے، اور جس طرح ہم کتاب لکھ رہے ہیں تو یہ اس کے مختصر شکل ہے، اور اسی طرح جو اس کا کلیدی لفظ ہے وہ کیا ہے؟ انار۔ انار کے ساتھ مختلف لفظ ہیں، انگور ہو گیا، انڈا ہو گیا، اخبار ہو گیا۔ تو یہی ویڈیو پاز کریں اور مجھے ان کے کلیدی الفاظ اور سینڈ کریں۔ جی پیارے بچوں، آپ نے تو بہت اچھے اچھے الفاظ سینڈ کیے ہیں مجھے۔ تو چلیں ہمارا اب پہلے تو ہم نے حروف تہجی کے الف کو جانا، اس کی آواز، اور اس کے جو ذخیرہ الفاظ ہیں جس میں وہ کن کن الفاظ کے درمیان میں، شروع میں اور آخر میں الف کی آواز دیتے ہیں، تو وہ تو ہم نے سیکھ لیا۔ اب ہم جانیں گے کہ حرف جو الف ہے اس کو لکھتے کیسے ہیں۔ مجھے تو لکھنا بہت آسان لگتا ہے۔ چلے ہم نے جب بھی لکھنا ہے تو پینسل کو بہت احتیاط سے ٹرائیپوڈ گرپ سے پکڑنا ہے، اور کوشش کرنا ہے کہ آپ نے پینسل پہ زیادہ وزن نہیں ڈالنا۔ تو اب ہم لکھتے ہیں حروف تہجی کا الف۔ تو یہ تو بالکل یہ ڈاٹ ہے، اس سے ہم شروع کریں گے اور بالکل سیدھا نیچے تھوڑا سا اینڈ میں ٹیڑھا کرنا ہے، تو یہ ہم لفظ الف لکھ دیں گے۔ تو اسی طرح اساتذہ اکرام، جب آپ بچوں کو لکھائی کی مشق کروانے کی جب ایکسرسائزز کروانا چاہیں گے تو اس سے پہلے 1-2 دن پہلے آپ کلاس روم میں EPLs کروائیں، سینڈ ٹرے کی ایکٹیویٹیز کروائیں بچوں سے، جیسا ان کے جو شو لیسز ہیں ان کو کھولنا بند کرنا، ان کے بٹنز کو، کف لنکس کو کھولنا بند کرنا، اور اس طرح کے ڈفرینٹ ٹائپس کی ایکٹیویٹی کروائیں تاکہ ان کی جو ہینڈ گرپ ہے وہ اسٹرانگ ہو سکے اور وہ پینسل کو اچھے طریقے سے پکڑ سکے۔ اور کچھ اس طرح کی ورک شیٹس ہیں جو ہمارے نیچے ڈسکرپشن باکس میں دی ہوئی ہیں، تو آپ نے الف لکھوانے سے پہلے اس طرح کی ایکٹیویٹیز اور EPLs کروانی ہیں۔ مخصوص حدود کے اندر رہتے ہوئے تصویر میں رنگ بھرنا۔ جی پیارے بچوں، یہ آپ کی بک کا پیج ہے، تو آپ نے مخصوص حدود کیا ہے؟ یہ ایک انار کی جو شکل ہے اس کے اندر باؤنڈری میں رہ کے آپ نے کلر کرنا ہے، اور آپ کو ابھی جس طرح میں نے بتایا اور آپ سے پوچھا بھی تھا کہ انار کا رنگ کیا ہے، تو آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں بتایا تھا کہ انار کا جو رنگ ہے وہ لال رنگ ہے، تو آپ نے لال رنگ سے انار میں رنگ کرنا ہے۔ جی پیارے بچوں، یہ ایک ایکٹیویٹی دوبارہ ہم ایک ایکٹیویٹی کریں گے، تو وہ ایکٹیویٹی کیا ہے؟ دائیں ہاتھ سے پہلی 2 انگلیوں سے طلبہ سے ریت یا نمک کے ڈبے میں الف لکھوائیں۔ تو جب آپ الف لکھوانے لگیں گے تو ایک ٹرے، سینڈ ٹرے ہوگا جب اس میں نمک ڈال لیں، تو اس سے بچوں سے آپ اس طرح الف لکھوائیں گے تاکہ بچے آسانی سے لکھ سکیں۔ جی پیارے بچوں، اس لیکچر میں ہم نے سیکھا
کہ حروف تہجی کا جو ایک لفظ ہے الف، اس کی آواز کیا ہے، اور اس کے جو ذخیرہ الفاظ ہیں وہ کون کون سے ہیں، اور وہ جو لفظ الف ہے اس کی آواز کن کن الفاظ میں کہاں کہاں پائی جا سکتی ہے، کہ وہ جیسے انار ہے تو اس کے شروع میں، کتاب ہے اس کے درمیان میں، اور جیسے دعا ہے اس کے آخر میں، اور آخر میں ہم نے لکھنا سیکھا۔ تو پیارے بچوں، امید کرتی ہوں آپ کو یہ لیکچر اچھا لگا ہوگا اور آپ نے حرف الف کے بارے میں جانا ہوگا۔ تو پھر دوبارہ ملاقات کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔